أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ناظرين الكرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بستی قادیان دارالامان سے یہ پروگرام لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اس پروگرام میں ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات و اقوال کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ دو علماء شرعی کی گفتگو ہوں گے پہلے میں ان کا تعارف کروا دیتا ہوں محترم مولانا محمد کریم الدین شاہد صاحب اور محترم مولانا زین الدین حامد صاحب میں آپ دونوں حضرات کا اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں جزاکم اللہ ناظرین کرام یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و احسان ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں اس عالی شان اور بلند مرتبے کا نبی عطا فرمایا جو ہمارے لیے اسوہ کاملہ ہے اس بزرگ اور پاک نبی سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے جس کے بغیر ایک مسلمان کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر اتنے احسانات ہیں کہ وہ ہمیں اپنے ماں باپ اور اولاد سے زیادہ محبوب اور عزیز ہے اور اس پیار اور محبت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جانیں اور ان کے اقوال و افعال کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی کوشش کریں اب اس پروگرام کا پہلا سوال میں محترم مولانا محمد کریم الدین شاہد صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اور اسلام کی بعثت سے پہلے مکہ اور مکہ کے ارد گرد کے علاقوں کا کیا حال تھا کیا ان کے اخلاقی اور معیاری حالات کیا تھے جزاک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم انکا حمید مجید شریف صاحب بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی نبی دنیا میں آتا ہے اور اس کی بعثت مقصود ہوتی ہے تو اس زمانے کے حالات کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خصوصاً حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے تعلق سے سورۃ روم کی 41 آیت میں یہ بیان فرمایا ہے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر کہ خشکی اور تری ہر جگہ پر فساد ہی فساد برپا ہوتا ہے یعنی وہ قومیں جو مہذب ہوں یا غیر مہذب قومیں ہوں یا اسی طرح وہ قومیں جن کے اندر شرائع ہیں جن کے اندر نبی آتے رہے ہیں یا جن کے اندر کوئی شریعتیں نہیں ہیں مشرک بت پرست وغیرہ ہیں یہ سب کے سب اخلاقی لحاظ سے اور اقتصادی لحاظ سے سماجی لحاظ سے ہر طرح سے بگڑے ہوئے ہوتے ہیں تو یہ قرآن مجید نے گواہی دی اور بے عینی ہی یہی حالات حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے وقت بھی تھے کہ جب آپ کی بعثت عمل میں آئی تو اس وقت ساری دنیا میں ایک عالمگیر قسم کی جو ہے وہ تباہی مچی ہوئی تھی فساد مچے ہوئے تھے اخلاقی گراوٹ تھی ایک دوسرے پر حملہ کر کے ایک دوسرے کی خون ریزی کرنا یہ ان کا شیوا بن چکا تھا تو اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا اچھا نقشہ کھینچا ہے ایک آپ کا عربی شعر ہے صادفتہم قوماً کروسن ذلتاً فجعلتہم کسبیقت الاخیانی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو جب آپ مبوس ہوئے ہیں تو ایسی حالت میں پایا کہ وہ گویا کہ اتنی گری ہوئی قوم تھی جیسا کہ بازاروں میں لد اور گوبر پڑا ہوا ہوتا ہے اتنی ذلیل حالت تھی لیکن یہی قوم جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آئی ہے آپ کے اللہ تعالیٰ کے جو ارشادات تھے اس کو قبول کر کے آپ کے سائے عاطفیت میں آ گئی ہے تو آپ کی تربیت میں آ گئی ہے تو کیا ہو گیا کہ وہ قوم جو گری ہوئی تھی انتہائی گری ہوئی حالت میں تھی فجعلتہم کسبیقت الاخیانی سونے کی ڈلیوں کی مانند ہو گئے تو اسی واسطے آن سلم نے فرمایا تھا کہ اصحابی کا نجوم بیائیہ مقتدیتم اہتدیتم میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے جس کی بھی تم پیروی کرو گے وہ ہدایت پا جاؤ گے تم تو یہ معیار تھا اس زمانے کا عرب اور عجم کے جو حالات تھے اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں
کہ عرب کے شمال میں جنوب میں مشرق میں مغرب میں جو قومیں آباد تھیں تو کچھ تو نسلاً عرب تھے لیکن ان کے اندر عیسائیت آ گئی تھی جیسے کہ روم کے عرب تھے غسان کے یہ نسلاً تو عرب تھے لیکن ان کے اندر رومی حکومت کی وجہ سے جو ہے عیسائیت آ گئی تھی پھر آگے غسان کا علاقہ ہے یمن کا علاقہ ہے یہ عیسائی اور مشرق قوم تھی یہاں پر بحرین کا علاقہ ہے مشرق میں ہے یہ ایران کی حکومت یہاں پر تھی غطفان کا ہے یہ عرب کے وسط میں ہے یہ نجد کا علاقہ ہے اندرونی طور پر یہ لوگ بالکل آزاد تھے اسی طرح سے غطفان کا علاقہ ہے خیبر کا علاقہ ہے یہاں پر یہود آباد تھے ان کے تین قبائل تھے اسی طرح مدینہ میں مشرق قبائل آباد تھے تو یہ سب کے سب جتنے ہیں اخلاقی لحاظ سے ان پر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں تھا پھر اسی طرح سے جو عرب کی پوری ٹیریٹری ہے وہ سب کی سب جو ہے ایران کے ماتحت تھی خصوصاً حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب مبعوث ہوئے ہیں اس زمانے میں خسرو پرویز جو بادشاہ تھا ایران کا یہ سارے کا سارا عرب اس کے ماتحت تھا لیکن عملی طور پر کوئی حکومت جو ہے وہ ان کے اوپر کوئی زبردستی نہیں کرتی تھی وہ سمجھتے تھے یہ بیکار قسم کے لوگ ہیں کوئی ان سے خراج وصول نہیں ہونا ہے تو ان کو منہ لگانا بھی پسند نہیں کرتے تھے تو اس لحاظ سے وہ سیاسی اعتبار سے بھی اگرچہ یہ ایران کے ماتحت تھا عرب لیکن اس کے اوپر کوئی دباؤ نہیں تھا کسی قسم کا کوئی اخلاقی یا سیاسی کوئی دباؤ نہیں تھا یہ ہر قبیلہ آزاد تھا ان کے اندر چوری زناکاری ہر قسم کی قتل و غارت تمام کا تمام ہر قسم کا عیب ان کے اندر پایا جاتا تھا تو عرب اور عجم کا قریباً ایک ہی حال تھا تو اس لحاظ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ساری دنیا ایک لحاظ سے بگڑی ہوئی تھی چاہے وہ عرب ہو یا عجم ہو ایسے وقت پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ آخری نور برپا ہوا جس کے بارے میں بائبل میں بھی بشارات تھیں اور دیگر جو الہی صحیفے تھے ان کے اندر بھی یہ بشارتیں موجود تھیں اللہ تعالیٰ نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب میں مبعوث کر کے ان کی کایا پلٹ دی یہ جزاک اللہ حسن جزا میں مولانا زین الدین حامد صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں اسی قسم کا سوال ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور کے وقت جو عرب کے سیاسی اور تمدنی حالات کیسے تھے ان کے اخلاقی حالات کیسے تھے اس وقت شکریہ شریف صاحب جیسا کہ مولانا محمد کریم صاحب شاہد صاحب نے تفصیل سے بیان کیا ہے وہاں کے سیاسی اور اخلاقی حالات جو مختصر اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے چند باتیں میں عرض کروں گا ایک تو یہ کہ جو مقدس سرزمین جس میں اسلام کا سورج طلوع ہوا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی آپ اپنے دعویٰ فرمایا وہ برعظم ایشیا میں جنوب مغرب میں واقع ہے ایک ایسا ایک جزیرہ نما ہے باقی تمام جزیرہ نما سے رقبے کے لحاظ سے بہت بڑا ہے یہ ایریا جو ہے نا اگر اس کے باشندوں کا جہاں تک تعلق ہے کہ مورخین نے اس کو تین اقسام میں تقسیم کیا ہے اور قرآن مجید نے بھی جا بجا اس کی تصدیق فرمائی ہے ایک تو وہ قوم جسے بائدہ کہتے ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے بھی کافی پہلے یہ وہاں آباد تھے لیکن رفتہ رفتہ ان کا نام و نشان مٹ گیا قرآن مجید نے بھی اس کی تصدیق فرمائی ہے کان لم یغنو فیہا ولا یرا الا مساکنہ گویا تھے ہی نہیں صرف ان کے مکانات کے رہے سے کھنڈراتی باقی رہ گئے تو یہ قوم جو ہے نا عاد سمود اسی طرح اور اس قسم کے بہت سارے مشہور قبائل ہیں جن کا قرآن مجید نے بھی ذکر کیا ہے وہ بالکل ختم ہو چکے تھے تو اس کو باہدہ کہتے ہیں چونکہ دنیا سے بالکل مٹ چکے تھے عام صلی اللہ علیہ وسلم کے ظہور سے پہلے ہی دوسرا جو دوسرے باشندے تھے اس کو ہم عاربہ کہتے ہیں یہ اوریجنل عرب سے جو یمن والے علاقے سے آ کر یہاں پر آباد ہوئے ہیں تو جیسے ایسے باعدہ یہ لوگ ختم ہوئے تو وہ لوگ وہاں سے نکل کے ادھر آ گئے جزیرہ عرب میں پھر آہستہ آہستہ سارے ملک میں یہ لوگ پھیل گئے تو اس میں یہ ان کو قحطانی بھی کہتے ہیں قحطانی عرب بھی کہتے ہیں اور تیسری اہم قسم جو ہے وہ مستحربہ کہلاتے ہیں مستحربہ کا مطلب یہ ہے جو اوریجنل عربی باشندہ تو نہیں تھا وہاں کے باشندہ تو نہیں تھے لیکن باہر سے آ کر آباد ہوئے ہیں تو یہی یہ لوگ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد اور اس کے بعد جو ہے نا عام طور پر ان کو عدنانی بھی کہتے ہیں اس لیے کہ ان کے جد امجد کا نام عدنان تھا تو ان کو عدنان بھی کہتے ہیں اور اسی میں سے پھر آخر جا کے جو ہے نا مختلف قبائل میں تقسیم ہو گئے اس میں ایک طاقتور قبیلہ جو قریش کا قبیلہ تھا جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے
تو آن حضرت سنگھ ظہور کے وقت جو ہے نا سارا عرب وہاں پر کوئی مرکزی حکومت نہیں تھی, جیسا کہ موسیٰ نے فرمایا ہے ٹرائبل سسٹم تھا, مختلف قبائل, قبائل ہر ایک اپنے اپنے قبائل کے سردار ہوا کرتے تھے. جیسا کہ شاعر نے فرمایا اذا خلا منا سید قام سید, جب کوئی قبیلہ کا سردار مر جاتا تھا گزر جاتا تھا کوئی اور سید کھڑا ہو جاتا, اس قدر اس کے اندر صلاحیتیں ہوتی تھیں. ایک خاص بات جس کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گا, وہاں پر سرداری ورثے میں منتقل نہیں ہوتی تھی. جو قبیلے کے سب سے زیادہ طاقتور باصلاحیت آدمی ہوتے تھے وہ سردار بنایا کرتے تھے. خاص طور پر شعر و شاعری کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی, شاعری جو ہے نا اتنی اہم سمجھی جاتی تھی, شعرا کو اتنا بڑا مقام تھا, اگر کسی کو ذلیل کرنا ہو کسی کو یا تعریف کے بلند مقام پر پہنچانا ہو شعر و شاعری سے ہی کام لیا جاتا تھا. جیسے کہ موجودہ زمانے میں جو میڈیا کا رول ہے وہی رول اس زمانے میں شعرا لیا کرتے تھے. تو بہت سارے ایسے, ایک اجڑ قوم تھی وہاں پر, چونکہ گرمی زیادہ ہے اور بے آب و گیا وادی ہے اس لحاظ سے وہ کوئی بھی اس, چونکہ وہاں کوئی آمدنی نہیں ہوتی تھی اس لیے کوئی بھی کسی بھی آس پاس کی حکومتیں اس کو اپنانے کے لیے تیار بھی نہیں تھیں. تو یہ آزاد نے مختلف قبائل میں بیٹھے ہوئے تھے. تو حضرت تقدس مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے. اور پھر جہاں تک اخلاقی حالات کا تعلق ہے وہ مسلم نے بھی بیان کیا ہے, میں صرف حضرت تقدس مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے شعر کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گا تاکہ مکمل ایک مضمون ہے. حضور فرمایا کہ بہت ساری خرابیاں ان کے اندر تھیں, مطلب کوئی ایسی خرابی نہیں تھی ان کے اندر پائی نہیں جاتی, اور بہت سارے بدرسومات تھے جن کو ختم کرنے کے لیے اسلام کا ظہور ہونا ضروری تھا. اور حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا شیئان کان القوم عمیا فیہما حسب العقاری و کثرت النسوانی, فرمایا دو برائیاں ایسی ان میں ان کے اندر پائی جاتی تھیں اور جس میں قوم اندھی ہو چکی تھی, اور وہ کیا ہے حسب العقار یعنی مزے لے لے کر شراب پینا, اس قدر شراب کی بہتات تھی اللہ کی پناہ, مطلب ہر قبیلے میں ہر جگہ شرابی شراب. تو اس میں مختلف جگہ پھر فرمایا کہ حسب العقار مزے لے لے کر شراب پینا وہ کثرت النسوانی, کثرت کے ساتھ عورتیں دیکھنا, یہ ان کی دو نمایاں عیب جس کی طرف حضرت تقدس مسیح علیہ السلام نے اشارہ فرمایا ہے. پھر وہ ہم نے دیکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں آنے کے بعد کیا ہوا, ایک شعر کی طرف اشارہ کر کے میں ختم کروں گا. حضور نے فرمایا کہ وہ قوم جو شراب کے عادی تھے, جو قوم جو زناکاری اور کمار بازی کے عادی تھے, ان کے اندر کیا تبدیلی آئی ہے. ایک انہوں نے فرمایا ترک الغبو کا و بدلو من ذوقہم ذوق دعائی بلیلۃ الحزانی, غبو کی رات کو پی جانے والے شراب انہوں نے چھوڑ دی, وہ بدلو من ذوقی ذوق دعائی, انہوں نے اپنے ذوق کو چینج کر دیا, دعاؤں کے ذوق سے بدل دیا, بلیلۃ الحزانی غمزدہ راتوں کی دعاؤں میں تبدیل کر لیا. گویا عرب جہاں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا, اسلام کا سورج طلوع ہوا, وہ سیاسی لحاظ سے, اخلاق کے لحاظ سے, تمدن اور تہذیب کے لحاظ سے, ہر لحاظ سے ایک گرے ہوئے حالات میں تھے. تو اللہ تعالیٰ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے وہ عظیم شان نور وہاں سے جل نور حضور کا جلوگر ہوا جس کے نتیجے میں ساری دنیا کی تاریکی چھٹ گئی. جی جزاک اللہ سے جزا. جیسے آپ دونوں علماء کے جواب سے پتہ چلا کہ عرب کے بہت زیادہ برے حالات تھے اور ہر جگہ فساد ہی فساد تھا. میں اگلا سوال محترم مولانا محمد کریم الدین شاہد صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس ان برے حالات کے باوجود بھی چند نیک راہب بھی پائے جاتے تھے عرب میں, ان کے متعلق ہمارے ناظرین کو کچھ بتانے کی درخواست ہے. جزاک اللہ, یہ بات درست ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ساری قوم بگڑ گئی ہے یا سارے علاقے بگڑ گئے ہیں تو یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ان کے اندر کوئی کسی قسم کی خوبی نہیں ہے, لیکن خوبیاں اتنی کم ہوتی ہیں کہ جس کے نتیجے میں وہ خوبیاں برائیوں کے نتیجے میں دب جاتی ہیں, وہ اجاگر نہیں ہوتی ہیں, یا اگر ان کی کوئی بات ہوتی بھی ہے تو یوں سمجھیے کہ معاشرے میں اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. بعین یہی حالت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت میں تھی کہ جہاں سارا عالم بگڑا ہوا تھا, تو اس کے باوجود ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی اس کے اندر اللہ والی لوگ نہیں تھے یا یہ کہ ان کے اندر کوئی روحانیت کی شخصیت نہیں تھی, ایسے بھی لوگ تھے. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتاب ضرورت الامام میں ان باتوں کا خاص طور پر ذکر فرمایا ہے. یہ روحانی خزائن کی جلد 13 میں اس کا ذکر ملے گا آپ کو, اس میں بھی اس بات کا ذکر آتا ہے
چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ عرب کا علاقہ خاص طور پر چونکہ جہاں انسلم کی بعثت ہوئی تھی وہ انتہائی بت پرستی میں مبتلا تھے وہ لوگ. یہاں تک کہا جاتا ہے کہ 360 یا 365 بت خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے تھے. خانہ کعبہ کے بارے میں تو آئندہ انشاءاللہ بحثیں آتی رہیں گی. تو خانہ کعبہ جو کہ آج ہم اس کی طرف ہمارا قبلہ ہے, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 360 یا 365 بت اس کے اندر رکھے ہوئے تھے. ہر دن کا ایک الگ الگ بت ہوا کرتا تھا. لیکن اس کے باوجود بہت سارے ایسے لوگ تھے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی جو پیشگوئیاں بائبل میں پائی جاتی تھیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض یہودی قبائل خصوصاً مدینہ کی طرف آ کر آباد ہو گئے تھے, کیونکہ بائبل میں خصوصاً استثناء باب 18 کی پیشگوئیوں کے مطابق تو خداوند شہید سے آیا, فاران سے جلوہ گر ہوا وغیرہ وغیرہ, پیشگوئیاں انشاءاللہ بعد میں آتی رہیں گی. تو وہاں پر پیشگوئیاں موجود تھیں کہ جو حالات بتائے گئے تھے کہ وہ جگہ معین کر دی گئی تھی کہ فاران کی چوٹیوں سے جلوہ گر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ فاران عرب کا علاقہ ہے جہاں پر کہ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام تشریف لائے تھے. تو اور بنو اسماعیل میں سے وہ نبوت ہونے کا وہاں پر ذکر ملتا ہے. تو یہودی بہت سارے قبائل وہاں پر آ کر مدینے میں آباد ہو گئے تھے, وہ نبی یہاں پر آئے گا. تو ان پیشگوئیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اور پھر ان میں سے اخلاقی طور پر تو گرے ہوئے تھے سارے لوگ, لیکن ایسے میں سے بعض ایسے لوگ جن کا ضمیر جاگتا تھا, جو سمجھتے تھے کہ ساری برائیاں ہیں ہمارے اندر آ گئی ہیں. بلکہ یہودیوں میں تو جیسے کہ قرآن مجید نے بیان کیا ہے, یحرفون الکلمہ عن معاذنہ, کہ اپنی جگہوں سے ان باتوں کو ہٹا دیا کرتے تھے, تحریف کیا کرتے تھے. تو انہوں نے بہت ساری باتوں میں تحریف بھی کر لی, جو اپنے مقصد کی بات ملی اس کو قبول کر لیا, جو اپنے مقصد کے خلاف نظر آیا اس میں تحریف کر دی. تو ایسی باتیں بھی ہوتی تھیں. تو ان سب باتوں سے دل برداشتہ ہو کر, شرک اور بت پرستی سے دل برداشتہ ہو کر بعض لوگ عیسائی ہو گئے, بعض لوگ یہودی بن گئے. ان میں سے بعض لوگوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے کہ خاص طور پر عرب میں جو قریش کے قبائل تھے ان میں سے بعض افراد ایسے پیدا ہوئے جن میں سے ایک بڑا مشہور نام ہے زید ابن عمر. یہ شرک کے بالکل خلاف تھے, بلکہ بتوں کا چڑھاوا بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں کھایا کرتے تھے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی تھے. تو یہ شرک سے دل برداشتہ ہو کر توحید کی تعلیم دیا کرتے تھے, اور ان کے اندر جو ہے یہ بات پیدا ہو گئی تھی کہ یہ سب بت پرستی کوئی چیز نہیں ہے. ان کے علاوہ یہودیوں میں بھی اور عیسائیوں میں بھی بعض راہب ایسے پیدا ہوئے تھے جو اللہ والے سمجھے جاتے تھے. مثال کے طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت قریباً 12 سال یا 13 سال تھی جب آپ اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ ملک شام کے سفر پر گئے ہیں. تجارتی قافلے قریش کے جایا کرتے تھے شام. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جس قافلے میں تھے قریش کے, جب یہ قافلہ وہاں ایک بحیرہ نامی راہب رہا کرتا تھا اس کے پاس سے گزرا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس نے دیکھا, معلوم ہوتا ہے کہ یہ کشف تھا جو اس نے دیکھا ہے. لیکن عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ ظاہری طور پر ایسا ہوا ہے کہ شجر اور حجر سب کے سب سجدہ ریز ہو گئے. تو اس نے سمجھ لیا کہ اس قافلے کے اندر ضرور کوئی ایسا شخص موجود ہے جس کو اللہ تعالیٰ جو ہے آئندہ ہدایت کے لیے مبعوث کرے گا. تو اس نے پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ کون سا قبیلہ ابھی گزرا ہے, تو معلوم ہوا کہ قریش کا قبیلہ گزرا ہے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی چونکہ چھوٹی عمر کے تھے اس نے اس کو دیکھ کے شناخت کر لیا کہ یقیناً یہ بچہ ہی ایسا ہے جس کے اندر وہ تمام خصوصیات پائی جاتی ہیں. تو گویا کہ وہ بحیرہ راہب ایک ایسا آدمی تھا جس کا تعلق خدا تعالیٰ سے تھا, جو خدا تعالیٰ کے ذریعے سے کشف اور رویا وغیرہ اس کو صحیح آیا کرتے تھے. اسی طرح سے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہلی وحی ہوئی ہے, تو اس وقت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ تشریف لائے, کہنے لگے کہ مجھے اپنی جان پر خوف محسوس ہو رہا ہے, ذمے لونی مجھے کچھ اڑا دو. تو پھر بتایا کہ کسی کوئی شخص آیا تھا, مجھے بھیجا اس نے اور کہا کہ یہ پڑھ. میں نے کہا مانا بیکارین, میں تو نہیں پڑھ سکتا. تو اس نے پھر 3 دفعہ بھیجا اور پھر میری زبان پر یہ الفاظ جاری ہو گئے, اقرا بسم ربک الذی خلق. تو یہ سورۃ علق جو نازل ہوئی. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چچا زاد بھائی تھے, وہ ورقہ بن نوفل, ضعیف عمر کے ہو چکے تھے. کہنے لگی میرا بھائی ہے, وہ اس کا خدا سے کچھ تعلق ہے, چلو میں اس کے پاس لے جاتی ہوں.
تو ورقہ بن نوفل بھی خدا والے بندے تھے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے انہوں نے بیان کیا کہ یہ ماجرہ ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ وہی فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا. اس واسطے تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت پر فائز کرے گا. لیکن اے کاش, وہ اندھے ہو چکے تھے, عمر بھی بہت زیادہ ہو گئی تھی, کہنے لگے کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب تیری قوم تجھے یہاں سے نکال دے گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا تعجب ہوا کہ وہ قوم جو مجھے صدوق اور امین کہتی ہے, اب مخریت جی یہوں, کیا وہ مجھے نکال دیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں ایسا ہی ہوگا, کاش اس وقت میں زندہ ہوتا تو میں تیری مدد کرتا. تو ایسے بزرگ وہاں پر موجود تھے. میں نے مثال کے طور پر ایک دو لوگوں کے ذکر کیے ہیں. تو یہ نہیں کہ سارا معاشرہ بالکل اپسٹ ہو گیا تھا, بلکہ ان میں بعض خدا والے بندے بھی پائے جاتے تھے جن کا تعلق اللہ تعالیٰ سے تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے پھر بشارتیں بھی دی ہیں. تو ہر زمانے میں, اب اس زمانے میں بھی دیکھیں کہ اس زمانے میں مسیح موعود علیہ السلام کی جب بعثت عمل میں آئی ہے تو بہت سارے بزرگوں نے شہادت دی ہے کہ یہ زمانہ مسیح موعود کا ہے, اور یہ مسیح موعود جو ہے فلاں جگہ پیدا ہو چکا ہے. تو یہ جب ہم کہتے ہیں کہ قوم بگڑ گئی, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر شخص بگڑ گیا ہے, بلکہ اکثریت بگڑ جاتی ہے, بعض ان میں اللہ والے لوگ بھی ہوتے ہیں. جی جزاک اللہ. اس کا مطلب یہ جو ایسے بزرگ ہیں وہ ایک انبیاء کے, خاص کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ کی بہت بڑی ثبوت بھی ہے اور دلیل بھی ہے یہ. جزاک اللہ حسن جزا. اب میں محترم مولانا زین الدین حامد صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب اور مکہ میں ہی کیوں مبعوث کیا گیا, اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ تو ایسے لوگوں کو کیا جواب دیا جا سکتا ہے؟ شکریہ. ہمارے پیارے آقا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عرب میں, خاص طور پر مکہ میں مبعوث ہونا, بہت ساری حکمتیں اس میں پائی جاتی ہیں. اور اس میں ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلا گھر جو تمام انسان کے فائدے کے لیے بنایا گیا ہے وہ خانہ کعبہ جو ہے, یہ اسی جگہ پہ ہیں. جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا کہ ان اول بیتم وضع للناس للذی بکت مبارکتن وہدن للعالمین. اور یہاں پر یہ فرمایا کہ تمام عالمین کے لیے کے فائدے کے لیے جو پہلا توحید کا گھر جو بنایا گیا وہ خانہ کعبہ ہے. اس کو البیت العتیق بھی کہا گیا ہے. یہ کب سے بنا ہوا ہے اس کی تاریخ میں پتہ نہیں چلتا. قرآن مجید نے البیت العتیق کہا گیا ہے. اور بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں پھر وَإِذْ يَرْفَعُ ابراہیم القواعد من البیت, تو بنیادیں دوبارہ اٹھانے کا ذکر قرآن کریم میں ملتا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ چونکہ اول بیت توحید کے لیے قائم کیا گیا, یہ گھر جہاں پر بھی ہے وہاں سے آخری شریعت کے حامل خاتم النبیین کا مبعوث ہونا سب سے زیادہ مناسب تھا. چونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہ واحد نبی ہے جس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انی رسول اللہ علیکم جمیع, میں آپ کی جو شریعت ہے, آپ کا مشن ہے عالمگیر ہے. اور کسی نبی کا بھی ایسا دعویٰ نہیں تھا. وہ سب مختص زمان و مختص علاقے کے لیے مبعوث ہوا کرتے تھے. یہ ایک مناسبت ہے چونکہ عالمگیر پیغام لے کر عالمگیر مشن کے ساتھ مبعوث ہونے والے رسول اسی جگہ آنا تھا جہاں پر تمام عالمین کے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے گھر تعمیر کیا تھا. دوسری نسبت یہ ہے کہ چونکہ یہ قوم اسماعیلی قوم ہے, اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے ہیں, وہ کسی زمانے میں بنی اسرائیل سے منقطع ہو کر اس جگہ آ کر آباد ہوئے تھے. اور چونکہ حضرت بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ کا خاص وعدہ تھا کہ نبی برپا کرنے کا وعدہ تھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعا جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کی دعا جو قرآن مجید نے ریکارڈ کیا ہے, ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلم الکتاب والحکمہ. یہ جو آیت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کی دعائیں اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی, اور کثرت کے ساتھ نبی بھیجنے کا ذکر ملتا ہے. اور بنی اسحاق کے تعلق سے آپ دیکھ لیں, اس میں قرآن مجید فرماتا ہے وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِ بِالرُّسُلِ, پے در پہ نبی مبعوث ہوتے رہے. لیکن چونکہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا اسی صورت میں قبول, مکمل طور پر قبول ہوتی ہے جب بنی اسماعیل سے بھی انبیاء آ جاتے ہیں. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ یہ بھی ذکر فرمایا ہے, انا دعوت ابراہیم, میں ابراہیم علیہ السلام, ابو الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہوں, بار بار آئے فرمایا کرتے تھے. تو چاہے اس مناسبت سے بھی اسماعیلی نسل میں سے بھی ایک نبی کا آنا ضروری تھا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت سارے نبیوں کی پیشگوئیوں میں اس علاقے میں ایک عظیم الشان نبی کے آنے کی خبر ملتی ہے,
جیسے کہ فرمایا فاران کی چوٹیوں پر جلگر ہوگا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا اور نبیوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا فاران کی چوٹیوں پر جلگر ہوگا. فاران دراصل اسی دشت فاران اسی کو کہتے ہیں، اسی علاقے کو کہتے ہیں. فاران کا مطلب کیا ہے؟ دو بھاگے ہوئے، دو بھاگنے والے. غالباً اسی طرح اشارہ ہے جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے ربی انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرعین ان دا بیتک المحرم، تیرے محرم پاکیزہ گھر کے پاس میں اپنی ذریت کو چھوڑ کے آ رہا ہوں، اور ان دا بواد غیر ذی زرع، ایسی وادی جہاں نہ پانی نہ کچھ بھی نہیں تھا، کوئی کھیتی کچھ بھی نہیں تھا. تو یہ ایک مناسبت ہے اس لحاظ سے ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کے نتیجے میں، اور جو انبیاء دونوں قبائل دونوں یعنی اسحاق کے خاندان میں بھی آنے والے تھے اور اسی طرح اسماعیلی خاندان میں بھی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے تاریخ شاہد ہے اسماعیلی نسل میں سے کوئی نبی برپا نہیں ہوا تھا، وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم برپا ہوئے جو ساری دنیا کے لیے آپ کے مشن عالمگیر ہے اور تمام دنیا کے لیے اور تا قیامت آنے والی تمام نسل انسان کے لیے. دوسرے ایک اہم نقطہ جو یہ ہے، چونکہ قرآن مجید آخری شریعت ہے، کامل شریعت ہے، اس سے پہلے جتنی شریعتیں بھی آئی وہ مختصر زمان اور مختصر قوم تھی، لیکن قرآن مجید کی شریعت جس زبان میں نازل ہونی تھی وہ ایک ایسا کامل عربی زبان میں جو فصاحت و بلاغت لحاظ سے اعلیٰ ترین زبان ہے، اس سے اس کا مقابلہ کوئی زبان نہیں ہے. اور اس کو کیا کہا گیا؟ ام الالسنہ قرار دیا گیا ہے، تمام زبانوں کی ماں ہے قرآن عربی زبان. تو ساری دنیا کی ہدایت کے لیے جس عظیم شان رسول نے آنا تھا وہ دراصل اسی زبان پہ، جس جو ساری دنیا کی ہدایت کی جو عظیم شان شریعت آنے والی تھی وہ دراصل عربی زبان کے علاوہ اور کوئی زبان اس کے لیے مناسب نہیں تھی. تو اللہ تعالی نے ایسا انتظام کیا، ایک تو تمام نبیوں کی پیشگوئیاں اس طرف اشارہ کرتی ہے چونکہ یہی وہ سرزمین ہے، پھر دوسری طرف عربی زبان قرآن مجید کے لیے بہت ہی مناسب زبان تھی اور یہ تمام زبانوں کی ماں ہیں. تیسری اہم بات جو میں نے بیان کی ہے، کعبۃ اللہ کا ہونا، بیت اللہ کا ہونا تمام عالمین کی ہدایت کے لیے ہوا، تو اس میں عالمی رسول کا آنا اس سے بڑھ کر کوئی مناسب جگہ نہیں تھی. یہ ساری مناسبتیں ہیں جس سے پتہ لگتا ہے حضرت اکتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جزیر عرب میں، خاص طور پر مکہ میں پیدا ہونا بہت ساری حکمتوں کے نتیجہ ہیں، حکمتیں اس میں پنہا ہیں. جی جزاک اللہ حسن جزا. ناظرین اکرام، حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز فرماتے ہیں، اگر اس اصل کو ہم سمجھ لیں کہ اپنی عبادتوں اور قربانیوں کو خالص اللہ کے لیے کر لیں اور اس بات پر قائم ہو جائیں کہ ہمارا جینا اور مرنا ہمارے خدا کے لیے ہے، تو جہاں انفرادی طور پر ہم اپنی ابدی زندگی کے وارث ہوں گے، وہاں ہر احمدی اس دنیا میں بھی ہزاروں مردہ روحوں کو زندگی بخشنے کے سامان کرنے والا ہوگا. بس سب سے پہلے دعاؤں پر زور دیتے ہوئے اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق دنیا کی زندگی کے سامان کرنے والا ہر احمدی کو بننا چاہیے. اگر ہمارے عمل صحیح ہوں، اگر ہمارے عمل صحیح ہوں گے، ہم اس اسوہ پر چلنے والے ہوں گے، تبھی ہم اپنی زندگی کے سامان کے ساتھ ساتھ دنیا والوں کی زندگی کے بھی سامان کر رہے ہوں گے. اس اسوہ پر چلتے ہوئے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے چھوڑا، ہمیں اپنی عبادتوں کے بھی معیار قائم کرنے ہوں گے. خطبہ جمعہ 13 مارچ 2009. ناظرین کرام، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.